बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरबत फलीम है। उम्मीद है आप लोग जहां भी होंगे बखैर वाफियत होंगे। आप लोग इस वक्त मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। पाकिस्तान की सारी नज़रें और पाकिस्तान की सारी अवाम की नज़रें जो हैं वो सिर्फ इस बात पर टिकी हैं कि इमरान खान साहब रिहा कब होंगे। वो सिर्फ इस बात पर टिकी हैं कि जिस पार्टी को हमने अपना मैंडेट दिया वो किस तरह से चोरों को नाको चने चबवा रही है। पाकिस्तानी अवाम सिर्फ इसीलिए इन तमाम लोगों की तरफ देख रही है, असेंबली के ऐवान की तरफ देख रही है, सड़कों की तरफ देख रही है, अगली हिकमत अमली की तरफ देख रही है, क्योंकि चोर घर का हो या वोट का किसी को भी वो कबूल नहीं है। बस इतना बता देना काफी है कि आज शहबाज शरीफ साहब जो है वो पाकिस्तान के अगले वजीर आजम चुन लिए गए हैं। यानी कि वो जो आंखों का तारा कहते हैं कि वो हमेशा एस्टेब्लिशमेंट की आंखों का मैं तारा हूं, वो तारा मजीद चमक गया है और आज शहबाज शरीफ साहब ने एक मरतबा फिर से वजीर आजम के तौर पर अपना हलफ उठा लिया। इस हलफ की तकरीब में इमरान खान साहब का सबसे वफादार खिलाड़ी जिसको आना था उसने इनकार कर दिया, वो नहीं आएगा, अल यमीन गंडापुर साहब। अब आ जाते हैं व्लॉग की तफसील की तरफ, जिसमें मैं आप लोगों के सामने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अगली हिकमत अमली भी रखूंगी। सलमान अकरम राजा साहब ने एक ऐसा अंदोहनाक वाकया शेयर किया है कि किस तरह से 20 साल लड़की पर मर्द पुलिस एहलकारों ने हाथ डाला, और इस बच्ची का जो ताल्लुक है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ था और कॉलेज के बाहर से इस बच्ची को उठाया गया। इसकी तफसील मैं आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूं। और जो महमूद खान अचकजई आज आंखों में नमक की तरह चुभ रहा है, जो आंखों में इतना चुभ रहा है कि उसके सारे एतराजात उसके ऊपर लगाए जा रहे हैं, ये अचकजई किस किस को कितना कितना प्यारा रहा है। यानी वो कहते हैं कि मीठा मीठा हप हप, कड़वा कड़वा थू थू। आज मैं इसकी तफसील आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूं, मगर तफसील की तरफ बढ़ने से पहले एक मरतबा फिर से तमाम देखने वालों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को आप लोगों ने लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है। शहबाज शरीफ साहब मुल्क के अगले वजीर आजम बन गए हैं, मगर अवाम ने इसे कबूल नहीं किया। अवाम ने इसलिए कबूल नहीं किया कि वोट हमारा था, चोरी हुआ, और चोर घर का हो या फिर रियासत के अंदर चोर हो या फिर वोट चोर हो, वो काबिल कबूल नहीं होता। इतना ही बता देना काफी है। दूसरी बात यह है कि इस वक्त सलमान अकरम राजा साहब ने अहमद शाह की तबीयत, उसका हाल अहवाल मालूम करने के लिए अस्पताल पहुंचे। ये वो सारी दास्तानें हैं जो हर रोज आप लोगों के सामने आएंगी, और ये फैसला अवाम को करना है कि आपने कितना डटना है। आपने अपनी आज़ादी के लिए, इस मुल्क की मजबूती के लिए, अपनी नस्लों के मुस्तकबिल के लिए आपने कितना डटना है, ये फैसला वक्त करेगा। और रोजाना एक जुल्म की, बर्बरियत की और दरिंदगी की मिसाल हमारे सामने आती है जो बयान की जाती है, और हमारे सर शर्म से झुक जाते हैं कि हम कैसे लोगों पे बिलीव करते हैं और किन लोगों को अपना रखवाला समझते हैं। सलमान अकरम राजा साहब ने एक 20 साल जवान लड़की की एक दुखी दास्तान शेयर की अस्पताल के ही लॉबी के अंदर। जब उनसे सवाल हुआ तो उन्होंने कहा कि मैं आज ही एक खातून वर्कर से अपनी से मिलकर आया हूं जिसका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है। नाम लेने से वो थोड़े गुरेजा रहे, क्योंकि जाहिर सी बात है जिन पे पहले ही जुल्म के पहाड़ तोड़ दिए गए हों उन पे मजीद कितना जुल्म हो सकता है। तो आज उन्होंने बताया कि एक कॉलेज के बाहर से हमारी वो पीटीआई की कारकुन है, उनकी 20 साल की जवान बेटी, 20 साल की जवान बेटी को कॉलेज के बाहर से उठा लिया। उठाने वाले कौन थे? ये कोई अगवाकार नहीं थे, ये उठाने वाले पुलिस एहलकार थे। वो पुलिस एहलकार जिन्हें हम अपना रखवाला समझते हैं, जिन्हें कानून का रखवाला समझते हैं, जिनके बारे में हम समझते हैं कि हमारे हर दर्द की दवा इनके पास है। उन पुलिस एहलकारों ने कॉलेज के बाहर से उस 20 साल की लड़की को उठाया, जिसमें कोई खातून शामिल नहीं थी, तमाम मर्द एहलकार थे। उठा के उसे गाड़ी में डाला और लेकर चले गए। उस 20 साल की लड़की के ऊपर मर्द अपना हाथ चलाते रहे, थप्पड़ों की बारिश करते रहे, और उस लड़की से उसकी मां के बारे में पूछते रहे कि बता तुम्हारी मां कहाँ है। ये वो जुल्म की दास्तानें हैं जो हर रोज हमारे सामने आती हैं। कल एक मां को एक रेप की, इज्तिमाई ज्यादती की वीडियो भेजी गई। आज एक और मां की पैगाम हमारे सामने आया है कि किस तरह उसकी बेटी पे मर्दों ने हाथ डाला, और सारे कानून के रखवाले थे। पाकिस्तान के अंदर ये सब हो रहा है, और क्यों हो रहा है? सिर्फ इसलिए कि एक पार्टी को क्रश करना है, सिर्फ इसलिए कि वो अपने मैंडेट की बात करती है, सिर्फ इसलिए कि वो ये बात करती है कि गैर मुल्की मुदाखलत हमें अपने पाकिस्तान के अंदर किसी तौर कबूल नहीं, हम अपने घर के अंदर मुदाखलत कबूल नहीं करते साथ के पड़ोसी की। तो ये कैसे मुमकिन है कि कोई भी दूसरा मुल्क उठे और पाकिस्तान के अंदर मुदाखलत करे? सिर्फ पीटीआई का कसूर इतना है, बानी चेयरमैन इमरान खान का सिर्फ कसूर इतना है कि उसने गैर मुल्की मुदाखलत के बारे में अवाम को बताया, उस पर्चे को लहराया और लोगों को बताया कि ये है तुम्हारी औकात कर दी गई है। मगर अवाम ने वोट के जरिए से बताया
کہ ہم باعزت لوگ ہیں، بے غیرت لوگ نہیں ہیں. یہ پاکستان کے اندر اس وقت ہو رہا ہے. اب صدر کا الیکشن ہونے جا رہا ہے اور صدر کے اس الیکشن کو لے کے محمود خان اچکزئی جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے نامزد امیدوار ہیں. محمود اچکزئی صاحب کے اوپر جو ہے میرا بھی اختلاف تھا کہ محمود اچکزئی صاحب نے بہت ساری ایسی گفتگو کی ہیں جو متنازع رہی ہیں ماضی میں، مگر میں نے جیسے پہلے بھی آپ سے کہا تھا کہ یہ حکمت عملی اگر عمران خان صاحب نے طے کی ہے تو یقینی طور پہ اس کے اندر اعتماد میں لینا کام بھی پاکستان تحریک انصاف کا ہے. ہوا کچھ یوں ہے کہ اچکزئی صاحب کے جو کاغذات ہیں ان پہ بیش بہا اعتراضات اٹھا دیے گئے ہیں. ان اعتراضات کا پوسٹ مارٹم میں 1 بائی 1 آپ لوگوں کے سامنے رکھوں گی. جو صدارتی امیدوار محمود خان اچکزئی صاحب پہ اعتراض اٹھایا گیا اس میں یہ کہا گیا ہے کہ اچکزئی صاحب نے کبھی بھی پاکستان کی تائید نہیں کی، مطلب انہوں نے کبھی پاکستان کو تسلیم نہیں کیا. پھر دوسری طرف کہتے ہیں کہ اچکزئی صاحب نے کبھی بھی آئین پاکستان کو قبول نہیں کیا، ہمیشہ آئین پاکستان سے انحراف کیا. اور پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ جی اسٹیبلشمنٹ اور اداروں کے خلاف قومی اسمبلی کے فلور پہ اچکزئی صاحب نے آ کے تقریر کی. جو اچکزئی صاحب نے گفتگو کی اس میں وہ ساری باتیں شامل تھی جو ماضی میں ان مخالفین کے ساتھ اتحاد میں رہتے ہوئے انہوں نے کی. اچکزئی صاحب نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ عوام کے ووٹ کا احترام کرو. اچکزئی صاحب نے یہ کہا کہ پاکستان میں قانون کی عملداری ہونی چاہیے. اچکزئی صاحب نے یہ کہا کہ ہماری سیاست میں جو مداخلت ہے وہ بند ہونی چاہیے. اور اچکزئی صاحب نے یہ کہا کہ اس مداخلت کے خلاف تمام سیاستدانوں کو ایک ہونا پڑے گا، مل کر بیٹھنا پڑے گا. اس میں کون سی بری بات ہے؟ سیاستدان ماضی میں بھی یہ کہتے رہے، حال میں بھی یہ کہتے رہے، ابھی چند مہینے پہلے یہ کہتے رہے کہ مداخلت قبول نہیں کی جائے گی. سیاستدان ہمیشہ سے یہ بات کرتے رہے ہیں کہ ہر ادارے کا ایک اپنا کردار ہے، اس کے اندر اس کو اپنی حد کے اندر رہ کے کام کرنا ہوگا، چاہے وہ عدلیہ ہو، چاہے ہمارا کوئی آئینی ادارہ ہو یا ہمارے سیاستدان ہو. اچکزئی صاحب ہمیشہ سے یہ بات کرتے ہیں. لیکن میں آپ کو بتاتی ہوں، پختونخوا ملی عوامی پارٹی کے سربراہ اچکزئی صاحب نے نواز شریف صاحب سے بھی اتحاد کیا ہے. یہ وہی نون لیگ ہے جو آج ان کے اوپر بے پرکی اڑا رہی ہے. نواز شریف صاحب نے 2013 میں جو اتحادی جماعتوں میں ایک جماعت تھی وہ اچکزئی صاحب کی جماعت تھی اور ان کو اپنے ساتھ انہوں نے اعتماد میں لیا تھا. اس وقت بھی 2013 میں بالکل یہی ورڈز تھے، یہی تقریر تھی، یہی متن تھا اچکزئی صاحب کا، مگر نواز شریف صاحب کے لیے قابل قبول تھا. نواز شریف صاحب کے لیے اس لیے وہ قابل قبول تھا کہ نواز شریف صاحب کو ایک ایسی زبان چاہیے تھی کہ جو ان کے الفاظ کو کہہ ڈالے، جو ان کی سوچ کو بیان کر ڈالے. اس وقت بھی انہوں نے کہا تھا کہ آمروں کے خلاف ہم اٹھنا ہوگا. ہمارا سیاست کا ایک اپنا دھارا ہے جس کے اندر صرف سیاستدان کام کر سکتے ہیں اور اس کے اندر مداخلت نہیں ہونی چاہیے. تب نواز شریف صاحب کو نون لیگ کو یہ بیانیہ قابل قبول تھا. آج وہی اچکزئی جو ہے وہ آنکھوں میں کھٹکنے لگ گیا ہے، چاہے پیپلز پارٹی ہو یا نون لیگ ہو. ان دونوں کے ساتھ معاملات انہوں نے آگے بڑھائے، مگر ہمیشہ کی طرح اس بار چونکہ وہ آپس میں بغل گیر ہو گئے ہیں اور اچکزئی صاحب پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے ہو گئے ہیں تو اس لیے اچکزئی صاحب برے ہو گئے ہیں. مگر ہر جماعت نے اپنا وزن بڑھانے کے لیے اچکزئی صاحب کا استعمال کیا. پھر اسمبلی کے اندر جو انہوں نے تقریر کی اس کی سزا ملی انہیں. وہ خدا بہتر جانے کیا معاملات تھے، مگر یہ بات بالکل غالب امکان اس کا نظر آ رہا ہے کہ واقعی یہ بات تھی کہ اچکزئی صاحب کے گھر پر رات گئے چھاپا مارا گیا. یعنی کہ ایک پیغام دیا گیا کہ اگر آپ اس قسم کی کوئی معاملات کریں گے، آپ اگر ایسی بات کریں گے تو اس کے یہ نتائج برآمد ہو سکتے ہیں. ہمارا نیشنل ٹی وی وہ ہمارے پیسوں پہ چلتا ہے، ہم سے پیسوں میں وہ فیس وصول کرتا ہے بلوں کے اندر، اور یہ حق ہے اپوزیشن کا یا حکومت کا کہ ہر ممبر کی جو پوری ایک سپیچ باقی ممبران کی طرح دکھائی جانی چاہیے. مگر جب بھی اپوزیشن میں بیٹھی پاکستان تحریک انصاف گفتگو کرتی ہے تو یا تو ان کو گفتگو کو کاٹ دیا جاتا ہے یا ان کی گفتگو کو کوریج نہیں ملتی. یہ معاملہ اسد قیصر صاحب کے ساتھ بھی ہوا، یہ معاملہ عمر ایوب صاحب کے ساتھ بھی ہوا، یہ معاملہ مروت کے ساتھ بھی ہوا، شیر افضل مروت کے ساتھ، اور پی ٹی آئی کے دیگر بھی لوگ جو ہیں ان کو بھی یہ شکایت ہے اور وہ چاہ رہے ہیں کہ وہ اس کے خلاف جائیں گے. اب ہم یہ سب سوچ رہے تھے کہ اسمبلی کے اندر جو تگڑا ایک ٹائم ہے وہ شیر افضل مروت صاحب دیں گے، اور بینگ این اپوزیشن لیڈر وہ نیشنل اسمبلی کے اندر جب بیٹھیں گے تو وہ کہتے ہیں کہ وہ چیخیں نکل جانا، وہ چیخیں نکلوا دیں گے. وہ ویسے بھی کل انہوں نے بڑی مزاحیہ گفتگو کیا شیر افضل مروت صاحب نے. انہوں نے کہا کہ یہ جو نہاریاں کھا کے آنے والے ہیں ان سب کی میں الٹیاں کرا دوں گا، یہ مجھے جانتے نہیں کہ میں ان لوگوں کے ساتھ کروں گا کیا. اب شیر افضل مروت صاحب جو ہیں عمران خان صاحب کے غالباً ہدایات ہیں، مگر اس کے اوپر ابھی کلیریفیکیشن آنا باقی ہے. پی ٹی آئی نے جو ایک اناؤنسمنٹ کی ہے اس کے حساب سے شیر افضل مروت صاحب جو ہیں وہ اپوزیشن لیڈر نہیں ہوں گے، وہ نیشنل اسمبلی کے اندر اپوزیشن لیڈر نہیں ہوں گے. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب صاحب کو بنایا گیا ہے.
اور عمر ایوب صاحب بھی ایک بڑا بھاری وزن ہے ان کا رکھتے ہیں وہ سیاست کے اندر اپنا، اور ان کی ایک سوچ کا جو عمل ہے وہ بہت گہرا ہے، اسی لیے ان کو اپوزیشن لیڈر بنایا گیا ہے۔ اور مروت صاحب کو یاد رہیے، جو اختلاف پیدا کرنے والے ہیں یہ یاد رکھیں کہ مروت صاحب کو اس بات پہ کوئی اختلاف نہیں ہے کہ انہیں اپوزیشن لیڈر نہیں بنایا گیا، کیونکہ ان سے پہلے جب پوچھا گیا تھا انہوں نے تب بھی کہا تھا کہ اگر پارٹی یا عمران خان صاحب جو فیصلہ کریں گے وہ میرے لیے قابل قبول ہوگا۔ اب اپوزیشن لیڈر عمر ایوب صاحب کو بنا دیا گیا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اسد قیصر صاحب جو سابق اسپیکر نیشنل اسمبلی بھی رہے، ان کو پارلیمانی لیڈر بنا دیا گیا ہے۔ جو سب سے اہم میں کہوں گی عہدہ ہے ایک، وہ ہے چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا، پی ایس سی کا۔ وہ چیئرمین جو بھی ہوتا ہے وہ آپ کہتے ہیں کہ دن میں تارے دکھا دیتا ہے، ہوش آپ کے اڑا دیتا ہے۔ جتنی بھی انکوائریاں ہیں وہ اس جگہ سے کھلتی، اس کمیٹی سے اوپن ہوتی ہیں، جتنے بھی معاملات ہیں وہ اس کمیٹی سے اٹھتے ہیں، اور جو بھی حساب کتاب برابر کرنا ہوتا ہے وہ سارے اس کمیٹی سے ہوتا ہے۔ تو پی ٹی آئی نے چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی جو ہے وہ چیئرمین بیرسٹر گوہر صاحب کو بنا دیا کہ ان کے یہ نام اس وقت سامنے آ گئے، اور مروت صاحب کو اس بات میں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ مگر مروت صاحب کی وہی بات ہے کہ یہ جو نہاریاں کھا کے گندے ڈکار لیتے ہیں اسمبلی کے اندر آ کے، ان کی الٹیاں کروائیں گے، ان کے یہ سارے قصے بند کریں گے، اور اپوزیشن میں مروت صاحب کو سنبھالنا ناممکن ہے۔ ویلاگ اگر میرا پسند آیا تو اس کو لائک کریں، کامنٹ کریں، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔